टिड्डी दल हमला करते हैं, ये बादलों की तरह से आते हैं और फसलों को खा जाते हैं। ये पूरी दुनिया में होता है, मगर इससे तबाही होती है। अरबों रुपए की फसलें टिड्डी दल के हमलों में बर्बाद हो जाती हैं, मगर इसके बचाव और रोकथाम के तरीके बहुत हैं और दुनिया में ये इसका इंतज़ाम किया जाता है, मगर हमारे यहाँ ये नहीं हो सका। ये आज की बात नहीं है। पिछले 11 साल से सिंध के काश्तकार पीपल्स पार्टी की खराब हुक्मरानी को भुगत रहे हैं। अब इन काश्तकारों को एक नई मुसीबत का सामना है। टिड्डी दल पिछले 6 माह से उनकी ज़रूरी फसलों पर हमलावर है। हुकूमत सिंध की रिपोर्ट के मुताबिक टिड्डी दल सूबे के 10 अजला में तकरीबन 1.25 लाख एकड़ पर खड़ी फसलें चट कर चुकी है और ये सिलसिला ताहाल जारी है। गंदम, कपास, सरसों सभी फसलों को नुकसान पहुंचा है, लेकिन विफाक और सूबाई महकमे इस कुदरती आफत को कंट्रोल करने में अभी तक नाकाम हैं। बहुत ही अजब सिचुएशन है। बताया जा रहा है कि सिंध के बड़े सहराई इलाके में इस वक्त भी टिड्डी दल के नई नस्लें पल रही हैं और अगर इसे अभी कंट्रोल नहीं किया गया तो यकीनन सिंध में ज़राअत को मज़ीद नुकसान होगा। ये सूरत हाल इस हद तक सीरियस है कि वज़ीर आला मुराद अली शाह ने महकमा ज़राअत को अब हिदायत की है कि वो टिड्डी दल को पलने वाली नस्ल के खात्मे के लिए स्प्रे करने वाले जदीद एयरक्राफ्ट UAE से मंगाएं और न जाने दूसरी क्या चीज़ें सोची जा रही हैं, मगर इसका इब्तदा ना होती। इसके लिए मुतासिर जो इक़दाम हैं, जो कि ऐसे इक़दाम जो कि जिनसे इफ़ेक्टिव आप इसको डील कर सकते हैं, वो नहीं हुए हैं। वज़ीर आला ने इस सिलसिले में चीन से भी हमें बताया गया है कि मदद मांगी है कि कैसे इससे निपटा जाए और इसी के साथ ये इल्ज़ाम भी लगाया गया है कि वफाकी हुकूमत का महकमा प्लांट प्रोटेक्शन के पास चंद एयरक्राफ्ट हैं, उनमें ज़्यादातर ग्राउंडेड हैं और वो इफ़ेक्टिव नहीं है, लिहाजा सूबाई हुकूमत उनसे मदद नहीं ले सकती। बहुत ही मुश्किल सूरत हाल है सिंध में। इस हवाले से ज़मीनी कैफियत क्या है ये हम आपको दिखाते हैं अपने नुमाइंदे खुसूसी इख्तियार खोखर की इस रिपोर्ट में, जो उन्होंने अंदरून सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में तरतीब दी है। सिंध के जिला बदीन में सैकड़ों काश्तकारों की तैयार फसलें कटाई से पहले ही बर्बाद हो गईं। उनकी कई माह की मेहनत जाया और फल मिलने की उम्मीदें दफन हो गईं। तैयार फसलों का ये नुकसान टिड्डी दल के अचानक हमले से हुआ। काश्तकारों ने अपनी फसलों को बचाने के लिए पूरी जान लड़ाई। एक तरफ सिंध हुकूमत टिड्डी दल के खात्मे के लिए सिर्फ ऐलानात करती नजर आई, तो दूसरी तरफ बेबस हारी अपनी फसलों को बचाने के लिए हर मुमकिन जतन करते रहे। कोई ढोल पीटता रहा तो कोई धूनी देता रहा, लेकिन कोई तदबीर काम न आ सकी। ये हमारे अनाज खा गए, खत्म हो गए, बंदे लोग बिल्कुल रड़ियां करके चीख के घरों पे जाके बैठ गए। अब क्या करेंगे इनको, लोग कब तक उड़ाएंगे इनको। बिल्कुल ऐसी क़यामत, काली क़यामत आ चुकी है। ये जो अभी जो ऊपर जा रहे हैं बिल्कुल 4-5 घंटे हो गए हैं, इतने तो फैले हुए हैं कि हमें कोई अंदाजा ही नहीं है। ये मसला सिर्फ इस एक इलाके का नहीं, सूबे के 10 अजला के लाखों काश्तकार इस कुदरती आफत से पिछले 6 माह से नबर्द आज़मा हैं। सरकारी आदादो शुमार के मुताबिक 1.25 लाख एकड़ से जायद रकबे पर खड़ी फसलों को टिड्डी दल चट कर गई। सितम ज़रीफ़ी की बात यह है कि हम जो खरीफ में लॉस हुआ ग्रोवर्स को, अनफॉर्चुनेटली उसके ऊपर कोई भी स्टडी और डैमेज असेसमेंट नहीं हुई। ये आती डेजर्ट से है और डेजर्ट में इस वक्त इसके अंडे भी मौजूद हैं और जिस स्टेज में ये कह रहे हैं कि 3rd जनरेशन में है और जिस तरह की वो स्टेज में इस वक्त है, वो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाली स्टेज में इस वक्त मौजूद है। इस सूरत हाल को जानने के लिए 600 किलोमीटर शुमाल में सफर करके हम पहुंचे सक्कर के सौलहपट सहराई इलाके में। यहाँ पे ना दोनों मौजूद हैं। एक तो इनका निम्फ जो बच्चा है वो मौजूद है, ये अभी ये हरा जो है, ये जो हरा हो रहा है। अच्छा। और ये जो पिंक है ये इमेच्योर एडल्ट है। जो बच्चे हैं ये जब एडल्ट बनेंगे तो इनमें सक्कत नहीं होगी, मौसम की वजह से धूप नहीं निकलेगी, इसकी मुखालिफ सिमत में हवा आएगी तो ये उड़ नहीं सकेगा। जब ये उड़ नहीं सकेगा और बालिग बनेगा तो यहाँ से इसका फिर बसेरा होगा हमारे जो क्रॉप्स हैं वो। क्या नुकसान हो सकता है? सर मैं तो कहता हूँ कि कहत आ सकती है।
کیونکہ اگلا فصل جو ہمارا جو ابھی ہے ہمارے کھیتوں میں کھڑا ہوا ہے وہ گندم کا ہے. اگر یہ بچہ بالغ ہو جاتا ہے اڑ کے ہمارے فصلوں میں بیٹھے گا تو فصلوں میں اس کو کنٹرول کرنا سر میں سمجھتا ہوں کہ ناممکن سی بات ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 9 ماہ قبل یہ حشرات جب ایران کے راستے بلوچستان اور سندھ کے چھوٹے سے علاقے میں پہنچی تو کارروائی کر کے انہیں اس وقت ہی کیوں ختم نہیں کیا جا سکا؟ کی وجہ یہ تھی کہ کیونکہ یہ مائیگریٹری تھی، ٹرانزٹ فیس میں تھی، کنٹینیوسلی بارشیں ہوئی ہیں اور کنٹینیوسلی جو موومنٹ ہے تھرو بارڈر ایریا پاکستان میں آتی رہی ہے اور ٹل ٹوڈے تک سر اب بھی آ رہی ہے. تو اکارڈنگ ٹو ایفیو سر کہ یہ جو ہے وہ 1-2 سال تک اس کی اس طرح موومنٹ رہے گی. ماہرین کہتے ہیں کہ صوبائی اور وفاقی حکومت کو چاہیے کہ سندھ کے وسیع صحرائی علاقے میں پلنے والی ٹڈی دل کی نئی رو کے خاتمے کے لیے فوری طور پر مؤثر کارروائی کرے. ایسا نہ ہو کہ چڑیا چگ جائے کھیت اور ہم ڈھول پیٹتے رہیں. سندھ کی زراعت کو یہ شدید خطرہ، پاکستان کی زراعت کو اوورال جو پاکستان کی فارم پروڈیوس ہے اس کو یہ خطرہ ٹڈی دل کا یہ حملہ، اس پر ہم بات کرتے ہیں. صوبہ سندھ کے وزیر زراعت جناب اسماعیل راہو ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ راہو صاحب. یہ بتائیے گا کہ اس مینس کی وجہ سے، اس ٹڈی دل کے حملوں کی وجہ سے سندھ میں کتنا نقصان ہوا ہے اب تک؟ کامران خان صاحب شکریہ. اس وقت ہم نے جب شروع میں ہی یہ ظاہر ہوئی تو ہمیں خدشہ تھا، اندازہ تھا کہ یہ کس حد تک پھیل سکتی ہے اور اس کا فوراً تدارک کرنا چاہیے. تو اسی وقت فوراً ہم نے، کیونکہ یہ آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ سب کو پتہ ہے کہ یہ ڈیزرٹ لوکس سارا جو مینڈیٹ ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کا ہے اور کر بھی ہو سکتی ہے. ہم نے اپنے پروونشل لیول پہ تو ہم نے بہت سارے اقدامات کیے تھے اور ابھی بھی ہم کر رہے ہیں. اس وقت بھی ہماری جو مختلف فیلڈ ٹیمز ہیں، گاڑیوں کی ٹیمز ہیں، مینول ٹیمز ہیں، وہ کام کر رہی ہیں. لیکن بنیادی طور پر اگر ان کو جو ابھی نقصان ہوا ہے وہ اگر اس وقت ڈیزرٹ ایریا میں ان کو اسپرے کر دیا جاتا، ختم کر دیا جاتا تو یہ اتنا نقصان نہیں ہوتا. کتنا نقصان ہوا ہے راہو صاحب؟ کیا ایسٹیمیٹ ہے آپ کا گورنمنٹ آف سندھ کا کہ کتنی فصلوں کو کتنا نقصان؟ تقریباً ڈیزرٹ ایریا جو افیکٹ ہوئی ہے وہ تقریباً اراؤنڈ 6 لاکھ ایکڑ ڈیزرٹ ایریا افیکٹ ہوئی ہے، جس میں سے کل تک ہم جو رپورٹ ہے میرے پاس اس میں 4,34,000 ایکڑ ہم اس کو ٹریٹ کر چکے ہیں، جس میں کچھ ایریل اسپرے ہے اور زیادہ تر جو ہے وہ گراؤنڈ اسپرے ہے. کراپ ایریا میں اس وقت جو ٹوٹل مختلف، اب افیکٹ کا مطلب، متاثر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس ایریا میں تمام تر فصل جو ہے وہ 100% ختم ہو گیا، یہ ہو گیا، لیکن متاثر جہاں اس کی اپیرنس ہوئی ہے، کہیں نقصان اس کا زیادہ بھی ہوگا، کہیں 2% ہوگا، کہیں 5% ہوگا، کہیں 10% ہوگا، کہیں اس سے زیادہ ہوگا، کہیں ایسی بھی ایریاز ہیں جہاں بالکل نقصان نہیں ہوا ہے. تو اب تک اس وقت ٹوٹل مئی سے لے کے اب تک اس میں کوئی 1,54,000 ایکڑ کراپ ایریا کو متاثر کیا ہے، جس میں سے 1,03,000 ایکڑ ہم ٹریٹ کر چکے ہیں. اب کرنٹ سٹیٹس کیا ہے لوکس کا، یہ ٹڈی دل کا اس وقت؟ راہو صاحب کرنٹ سٹیٹس کیا ہے کہ یہ کیا اس وقت اپڈیٹ آپ دے سکتے ہیں؟ کتنا اس کی انٹینسٹی ابھی باقی ہے؟ اس وقت یہ سندھ میں اس وقت بھی موجودہ صورتحال میں بھی یہ تقریباً آپ سمجھ لیں کہ اس کی موجودگی 1 درجن اضلاع میں اس وقت ہے سندھ کے میں، جس میں تھر پارکر، عمر کوٹ، سانگڑ، خیرپور، شہید بے نظیر آباد، سکھر، خیرپور، بدین، میرپور خاص، لاڑکانہ، شکارپور اور نوشہر و فیروز، ان اضلاع میں اس وقت بھی اس کی موجودگی ہے. پاکٹس میں ہے، مختلف پاکٹس میں اس کے جو سوامس آتے ہیں اور وہ ہے. اور لیکن ہمیں جو اس وقت کافی ہم نے اس کو کنٹرول بھی کیا ہے، کوشش بھی کی ہے، لیکن ہمیں جو خدشہ اس وقت جو سب سے بڑا وہ یہ ہے کہ یہ ایک لمبے عرصے تک رہی ہے. مئی سے لے کے آپ سمجھیں کہ یہ اب جنوری کا آدھا گزر چکا ہے، تو اس میں تقریباً 7 ماہ سے زیادہ عرصہ اس کو یہاں ہو چکا ہے اور اس میں اس نے ایگلنگ کی ہے پوری ایریا میں. یہ فیڈرل گورنمنٹ سے بات ہوئی آپ کی راہو صاحب؟ یہ پلانٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ جو کہ اس کی بنیادی ذمہ داری اس کے پاس ہے، فیڈرل گورنمنٹ کیا کر رہی ہے اس سلسلے میں؟
جیسے میں نے پہلے بھی گزارش کی کہ یہ مینڈیٹ فقط مینڈیٹ کا مسئلہ نہیں ہے. ہم نے تو اپنے طور پر جو سندھ گورنمنٹ نے کوشش کی, اگر میں وہ اس پہ بھی آؤں گا, لیکن ہمیں یہ اس کو ختم کرنے کا ڈیزرٹ ایریا میں فقط طریقہ جو ہے وہ ایریل اسپرے کا ہے, اور ایک ایریل اسپرے کا جس کے لیے ایئر کرافٹ چاہیے, جہاز چاہیے. دوسری جو اس کی ایک پیسٹی سائڈ ہوتی ہے, ایک مخصوص میلاکھیان جو باہر ہی بنتی ہے. یہاں پاکستان میں کوئی بھی کمپنی اس کو مینوفیکچر نہیں کرتی, یہ باہر سے آتی ہے, اور امپورٹ کرنے کا اختیار بھی فقط فیڈرل گورنمنٹ کو ہے. یہی پلانٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ جو فوڈ سیکیورٹی کی منسٹری کے انڈر میں آتا ہے, اور وہی ایکسپورٹ کرتے ہیں. اور اس وقت پلانٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ سے جب سے ہم شروع میں انوالو ہوئے تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس کوئی 20 ایئر کرافٹس ٹوٹل ہیں, جن میں سے 17 آؤٹ آف آرڈر ہیں, 3 ہیں اس وقت جو آپریشنل کنڈیشن میں ہیں, فنکشنل کنڈیشن میں. بہت بہت شکریہ جناب اسماعیل راہول, صوبہ سندھ کے صوبائی وزیر زراعت ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک